बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। कैफी नेटवर्क वन के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज हम दुनियावी तारीख़ का एक ऐसा वाक़या जानेंगे जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हाँ, जब दो इंसानों ने जिना किया और अल्लाह पाक ने उन्हें पत्थर का बना दिया। एक ऐसा अजीब-व-गरीब वाक़या जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, ये वाक़या क्या था? ये मर्द और औरत कौन थे जिन्होंने एक मुक़द्दस जगह पर जिना जैसा गुनाह किया और अल्लाह ताला ने उन्हें पत्थर का बना दिया? इस वाक़े को जानने के लिए हमें तारीख़ में पीछे जाना होगा। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसके लिए हमें उस ज़माने में जाना होगा जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा बीबी हाजरा ज़मज़म के पानी के करीब अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। उस दौर में अरब की ज़मीन पर पीने वाले पानी का मिलना एक नामुमकिन सी बात थी। सहरा और सूखे पहाड़ों की ज़मीन पर पानी के एक बूंद का मिलना मुहाल था। अरब के लोग मीठे पानी के चश्मा और कुओं की तलाश में सहरा और वादियों में मारे मारे फिरते थे। यह कुदरती पानी का चश्मा जो इस्माईल अलैहिस्सलाम की एड़ियाँ रगड़ने से अल्लाह की तरफ से जारी हुआ, वो पानी का चश्मा जिसे हम आज आब ज़मज़म कहते हैं, ये दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है जिसे अल्लाह ने अपनी कुदरत से जारी किया था। और एक कबीला जो बनी ज़रहम के नाम से तारीख़ में मशहूर है, वह भी मीठे पानी की तलाश में जगह जगह चक्कर लगा रहा था। जब वो कबीला सफ़ा और मरवा पहाड़ी के करीब से गुज़रने लगा, यानी जहाँ हज़रत हाजरा और उनके बेटे हज़रत इस्माईल थे, जहाँ अल्लाह ने हज़रत इस्माईल की एड़ियों के पास से आब ज़मज़म को जारी किया था, तब उन लोगों ने वहाँ चारों तरफ से परिंदों को उड़ते देखा तो उनको हैरानी हुई, क्योंकि सहरा में परिंदों का दिखना पानी होने की निशानी थी। उसके बाद वो पूरा कबीला उसी तरफ चल दिया। उसके बाद वो लोग उस जगह पर पहुंच गए जहां अल्लाह ने अपनी कुदरत से आब ज़मज़म को जारी किया था। उन्होंने देखा कि एक खातून अपने छोटे से बच्चे के साथ वहां रह रही है और करीब में एक ठंडे और मीठे पानी चश्मा जारी है जिसका पानी बेहद साफ़ और मीठा है। वो लोग इस बात से बहुत हैरान हो गए। ऐसे इलाके में जहाँ पानी का नामो निशान तक नहीं था, अल्लाह की कुदरत से पानी के चश्मे को निकलता देखकर बेहद हैरान हो गए। उन्होंने बीबी हाजरा से उस चश्मे के पास रहने की इजाज़त मांगी और बीबी हाजरा ने उनको रहने की इजाज़त दे दी और साथ में ये भी कहा, इस चश्मे का पानी ज़रूर इस्तेमाल करो, लेकिन ये अल्लाह पाक की अमानत है, इस पर किसी का कोई मालिकाना हक नहीं होगा। कबीले वालों ने उस शर्त को कबूल कर लिया और वहाँ रहने लगे। वक्त गुजरने लगा। बीबी हाजरा ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी उसी कबीला ज़रहम के एक लड़के से कर दी और इस तरह रफ्ता रफ्ता हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद हुई। वो उनकी औलाद वहाँ बढ़ी और इस तरह कुछ वक्त के बाद मक्का, जिसका नाम पहले बका था, वो एक बड़ी आबादी वाला शहर बन गया। कबीला ज़रहम वाले काफ़ी अरसे तक सीधे रास्ते पर रहे, लेकिन फिर धीरे धीरे उनके अंदर बुराइयां पैदा होना शुरू हो गई। अब उन्होंने काबा शरीफ का इंतज़ाम संभाल लिया और हज के लिए आने वाले लोगों से मिलने वाला हदिया यानी रकम खुद लेने लगे और अल्लाह की नाफरमानी करने लगे। और इस तरह धीरे धीरे वो लोग गुनाह करते गए। तब अल्लाह पाक ने उनको सज़ा देने के लिए उनसे ज़मज़म का पानी छीन लिया और ज़मज़म का पानी सूख गया। वक्त गुजरने के साथ साथ ज़मज़म के नामो निशान तक मिट गए। अब किसी को मालूम नहीं था कि यहाँ पर कोई ज़मज़म का चश्मा हुआ करता था। उसी कबीले का एक शख्स जिसका नाम मज़ाजन बिन अम्र था, बहुत ही नेक और परहेज़गार शख्स था। उसने वहाँ के लोगों को बहुत समझाया, उन्हें अल्लाह के अज़ाब के बारे में बताया, लेकिन उस कौम पर कोई असर न हुआ। जब यह कबीला अपने बुरे कामों से बाज नहीं आया, तब एक रात मज़ाजन ने सोचा कि ये लोग जिस तरह काबा शरीफ के पैसों को खाने लगे हैं, किसी दिन ये लोग हज करने के लिए आने वालों की तरफ से चढ़ाए गए कीमती सोने चांदी को भी चुरा लेंगे।
مجازن نے رات کے وقت اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور کعبہ کے اندر موجود سونے کے قیمتی ہدیے کو لے کر جس جگہ زمزم کا چشمہ ہوا کرتا تھا اسی جگہ کھدائی کر کے یہ سب قیمتی ہدیے وہاں پر چھپا دیے۔ اب جیسا کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے بگڑنے پر اس قوم کو کسی دوسری قوم کے ہاتھوں عذاب دیتا ہے، اللہ نے اس قوم کو بھی عذاب دینے کا فیصلہ کر لیا، اور ایک قبیلہ جس کا نام بنی خزا تھا، اللہ نے اس کو ان لوگوں پر مسلط کر دیا۔ بنی خزا والوں نے ان کے قبیلے کے بڑی تعداد میں لوگوں کو قتل کر دیا، اور اس طرح اپنی جان بچا کر بنی زرہم کے لوگ یمن میں آباد ہو گئے۔ اسی زمانے میں اس قبیلے میں ایک لڑکے اور ایک لڑکی نے جنم لیا۔ لڑکے کا نام اسف بن یلا تھا اور لڑکی کا نام نائلہ بنت زید تھا۔ دونوں جب جوان ہوئے تو ایک دوسرے کے عشق میں گرفتار ہو گئے اور انہوں نے آپس میں ناجائز تعلقات قائم کر لیے۔ ایک بار یہ دونوں حج کے لیے ایک قافلے کے ساتھ مکہ شریف گئے۔ خانہ کعبہ میں ان کو تنہائی ملی تو انہوں نے آپس میں گناہ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ جیسے ہی انہوں نے آپس میں گناہ زنا کیا، اللہ کا عذاب ان پر ترنت نازل ہو گیا۔ یہ دونوں فوراً پتھر کے بت بن گئے۔ ان دونوں نے جس جگہ پہ گناہ کیا تھا وہ زمین کا سب سے مقدس جگہ تھا، یعنی خانہ کعبہ۔ جیسے ہی انہوں نے گناہ کیا اسی وقت ان کے جسم پتھر کے بن گئے، ان کی روحیں قبض کر لی گئی۔ اس وقت ان کے قریب کوئی نہیں تھا، اس لیے جو کچھ ان پر گزری وہ ان کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ تاریخ کا انتہائی عجیب و غریب اور خوفناک واقعہ تھا۔ دو زندہ انسان جس میں سے ایک مرد تھا اور دوسری عورت تھی، عذاب الہی کے تحت پتھر کے بن گئے تھے، لیکن اس سے آگے جو ہوا وہ آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا۔ ان دونوں پتھر کے بتوں کو عبرت کا نشان بنانے کے لیے اس زمانے کے کچھ علم والے اور نیک لوگوں نے ان کو اس مقدس جگہ سے اسی علاقے میں ایک دوسرے سے کافی لمبے راستے پر آمنے سامنے کر دیا۔ اس کے بعد اس مقدس مقام پر آنے والے لوگوں کے لیے یہ ضروری کر دیا گیا کہ ان دونوں بتوں کو جوتے مارتے ہوئے گزرا جائے، تاکہ دیکھنے والے لوگوں کے ذہن میں ان کا کیا ہوا گناہ تازہ رہے اور لوگ اس سے سبق حاصل کرتے رہیں، اور جو بھی اس مقدس مقام پر آتا وہ ان کو جوتے مارتے ہوئے وہاں سے جاتا۔ وقت گزرتا گیا، 100 یا 150 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے بعد کچھ وقت گزرا تو نئی آنے والی نسلوں نے دھیرے دھیرے ان بتوں کو جوتوں سے مارنا چھوڑ دیا۔ شیطان نے ان کے دماغ میں یہ بات ڈالی، یہ تو عبادت کا حصہ نہیں، تو انہیں جوتوں سے مارنا ضروری بھی نہیں، بلکہ ان کے بجائے ان کو تھپڑ مار کر گزرا جائے، جس سے یہ پتہ چلتا رہے کہ ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، اور ان کے کیے گناہوں کا خیال بھی لوگوں کے دماغ میں موجود رہے گا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ تھپڑ بھی حالانکہ چپت میں تبدیل ہونے لگی، اور پھر علامتی طور پر ان بتوں کو صرف چھو کر گزرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ شیطان نے ایک بار پھر لوگوں کو بہکایا۔ اب لوگ ان بتوں کو اس نیت سے چھوتے کہ وہ ان سے نفرت کرتے ہوئے تھپڑ مار رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے لیے ان بتوں سے دعا بھی مانگتے۔ شیطان نے ان کے دماغ میں یہ بات بیٹھا دیا کہ اگر تم ان بتوں کو نفرت سے چھوتے ہوئے دعا مانگو گے تو تمہاری دعائیں جلدی قبول ہوں گی۔ یہاں پر شیطان کی مکاری دیکھیے کہ کیسے دھیرے دھیرے لوگوں کے دماغ کو گناہ کی طرف بدل دیتا ہے۔ جب لوگوں کے ساتھ کچھ اچھا ہو جاتا تو شیطان ان کو سمجھاتا کہ تمہارا یہ کام اسی وجہ سے ہوا کہ تم نے بت کو چھو کر دعا کی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آنے والی نسلوں کی سوچ بدلتی چلی گئی، اور اب وہ بتوں کو چھو کر دعا ضرور مانگتے، لیکن ان کے انداز میں ان بتوں کے لیے عقیدت اور احترام آنے لگا تھا۔ اور پھر وہ وقت بھی جلد آ گیا جب ایک بدبخت نے اس بت کے آگے اسے اپنا خدا مان کر اسی سے دعا مانگنے لگا۔ جوتے مارنے سے شروع ہونے والی داستان تھپڑ مارنے سے عقیدت سے چھوتی ہوئی باقاعدہ عبادت تک چلی گئی۔ اب ان دونوں بتوں کی باقاعدہ عبادت کی جانے لگی، ان سے منتیں اور مرادیں مانگی جانے لگی۔ اتنے بڑے گناہ کے انجام میں گرفتار دونوں بتوں کو خدا بنا لیا گیا۔ ان بتوں کو سجدے کیے جانے لگے، ان کے سامنے قربانی کی جانے لگی،
اور ان کو بڑے بتوں میں شامل کیا جانے لگا۔ پھر یہ اندھیری رات اور زیادہ گہری ہوتی چلی گئی۔ پھر اللہ نے ہدایت کا سورج طلوع کیا جس سے وہ پورا شہر جگمگا اٹھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باق ہوئی۔ آپ نے دین تبلیغ کا کام شروع کیا۔ اسلام عرب میں پھیلتا چلا گیا، یہاں تک کہ اسلام کفر پر غالب ہو گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مکہ کو فتح کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر گئے، تمام بتوں کو توڑا۔ آپ بتوں کو توڑتے جاتے اور فرماتے جاتے، حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، باطل تو ہے ہی مٹنے والا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بتوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جو اپنے گناہ کی وجہ سے پتھر کے بنا دیے گئے تھے، اور تمام بتوں کو توڑ کر مکہ سے باہر پھینکوا دیا۔ اس طرح پورا عرب دین اسلام سے جگمگا اٹھا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور بتائیں۔ ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چلتا رہے، اور ایک لائک ضرور کر دیں، اور محفل میں دعا کا حصہ بننے کے لیے کمنٹ باکس میں اپنا نام تحریر کر دیں، اور صدقہ جاریہ کے لیے زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک اسلامی معلومات ویڈیو کے ساتھ۔